اب تک न्यूज़ के प्रोग्राम खुफिया की एंकर को नामालूम लड़के ने जहर दे दिया। नामालूम 14-15 साल का लड़का पहले सेल्फी बनवाने पर इसरार करता रहा। इनकार पर अपनी तरफ से आइसक्रीम खिलाने की जिद की। बहुत इसरार पर सना फैसल ने आइसक्रीम खाई जिसमें जहर था। अहम खबर आपको देंगे। तशवीशनाक हालत में उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया है, जहां पर डॉक्टर्स उनको इलाज भी कर रहे हैं। इस बारे में तफसीलात हासिल करेंगे अब तक न्यूज़ के नुमाइंदे काशिफ नज़ीर से। काशिफ, क्या तफसीलात हैं आपके पास? मुनस, बिल्कुल ये रात तकरीबन 1:30 बजे के करीब अफसोसनाक वाकया पेश आया था। अब तक न्यूज़ की एंकर प्रोग्राम खुफिया के जो होस्ट करती हैं सना फैसल, उन्हें एक बच्चा आया था। पहले उसने सेल्फी खिंचवाने की जिद की और उसके बाद जब बच्चे की पूरी नहीं हुई तो उसने आइसक्रीम देकर इसरार किया। काशिफ नज़ीर हमें तफसीलात बता रहे हैं और बता रहे हैं कि एक 14-15 साल का लड़का था जिसने उनके साथ सेल्फी बनवाने की जिद की और सेल्फी ना बनवा सका, जिसके बाद उसने इसरार किया कि उसकी जानिब से जो आइसक्रीम दी जा रही है वो सना फैसल ज़रूर खाएं। बेहद इसरार के बाद सना फैसल ने वो आइसक्रीम खाई जिसमें जहर था और तशवीशनाक हालत में सना फैसल को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहाँ डॉक्टर्स ने इस बात की तस्दीक की है जो आइसक्रीम सना फैसल को दी गई थी उसमें जहर था। फौरी तौर पर उनको अस्पताल में तिब्बी इमदाद दी गई और इस वक्त भी वो ज़ेरे इलाज हैं। काशिफ नज़ीर एक मरतबा फिर लाइन पर मौजूद हैं। जी काशिफ, क्या तफसीलात बताएंगे? बिल्कुल, उन्हें रात फिर जब इस अफसोसनाक वाकया हुआ उसके बाद ज़ियाउद्दीन अस्पताल ले जाया गया। ज़ियाउद्दीन अस्पताल में इमरजेंसी में आईसीयू में उन्हें ट्रीटमेंट दी गई और ट्रीटमेंट के बाद डॉक्टरों ने वक्ती तौर पर उनको उनकी हालत खतरे से बाहर बताई, लेकिन वो अभी तक होश में नहीं आई। जिसके बाद अब्बासी शहीद अस्पताल ले जाया गया। अब्बासी शहीद अस्पताल ले जाने के बाद ML रिपोर्ट भी बनवाई गई, जिसके बाद इस वक्त सना फैसल इशफाक मेमोरियल कराची के जो निजी अस्पताल है वहां पर एडमिट है और बताया जाता है कि अब तक उनको होश भी नहीं आ सकी है और सेकंड ये भी बताया जाता है कि अगर उनसे कोई बातचीत की जाए तो वो उसका जवाब भी सही तरह नहीं दे पा रही हैं। जो अब तक हमारी बात हो सकी प्रोग्राम खुफिया के डायरेक्टर से और ताहिर से, तो उन्होंने बताया कि इस वक्त सना फैसल की हालत खतरे से जरूर बाहर है, लेकिन डॉक्टरों का ये कहना है कि जब तक उन्हें होश नहीं आती उस वक्त तक इस बात का बताना मुश्किल होगा कि उनको अंदरूनी क्या नुकसान हुआ है जहर खाने से, लेकिन जो जिस्म के अंदर जहर मौजूद था वो साफ कर दिया गया है अंदर से। जी काशिफ, यही बताएगा कि जो लड़का रात में इनके पास आया था जिसने अपने आप को उनका फैन जाहिर किया था और सेल्फी बनवाने की भी जिद की थी, उसका कुछ पता चल सका कि वो कौन था? कुछ शनाख्त सामने आ सकी? अभी तक उसकी शनाख्त सामने नहीं आ सकी है। उन्होंने अलबत्ता ये जरूर बताया गया है कि सना फैसल के शौहर की जानिब से कि उसकी उम्र तकरीबन 14 से 15 साल के दरमियान थी और उसने अपनी उम्र कम बताई। उसने अपने आप को फैन जाहिर किया, पहले सेल्फी खिंचवाने के लिए इसरार किया, जिद की, उसके बाद आइसक्रीम दी और वो आइसक्रीम भी सना फैसल शौहर के मुताबिक बताया जाता है कि नहीं खा रही थी। उसने बहुत वादे किए, दावे किए कि आप मेरी बहनों की तरह हैं, आप इस आइसक्रीम को खा लें, आप वरना मैं खुदकुशी कर लूंगा। इस तरह की जब उसने जज्बाती बातें की तो उसके बाद सना फैसल ने वो उस आइसक्रीम को खाया और उस आइसक्रीम के नतीजे में ये रिएक्शन हुआ। जिस वक्त उन्हें कराची के नाज़माबाद के ज़ियाउद्दीन अस्पताल ले जाया गया, वहां पर डॉक्टर की जानिब से बताया गया जो उन्होंने आइसक्रीम खाई थी उसके अंदर जहर मौजूद था, जो खाने के बाद वो होश में नहीं है। पूरी रात ट्रीटमेंट दी गई, जिसके बाद अब्बासी अस्पताल भी ले जाया गया, वहां पर उनका मेडिकल भी कराया गया। मेडिकल के बाद इस वक्त वो कराची के इशफाक मेमोरियल हॉस्पिटल में एडमिट है। जी काशिफ नज़ीर हमें तफसीलात बता रहे हैं और अहम खबर आपको देंगे। अफसोसनाक खबर है, अब तक न्यूज़ की एंकर पर्सन है, खुफिया प्रोग्राम होस्ट करती हैं और उनको जो है जहर दिया गया है। 14-15 साल का लड़का था जो अपने आप को उनका फ़ैन जाहिर कर रहा था, कह रहा था कि आपके प्रोग्राम बहुत शौक़ से देखता हूँ, बहुत अच्छे आपके प्रोग्राम्स होते हैं। जिसके बाद उसने उनसे इसरार किया कि उसके साथ सेल्फी बनवाई जाए। सना फैसल ने सेल्फी ना बनवाई, जिसके बाद उस लड़के ने इसरार किया कि वो जो आइसक्रीम लाया है वो ज़रूर सना फैसल उसको खाएं। उसके बेहद इसरार पर सना फैसल ने आइसक्रीम खाई और जैसे ही आइसक्रीम खाई उनकी हालत गैर हो गई और फौरी तौर पर उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां डॉक्टर्स ने कहा कि जहर खाने की वजह से उनकी ये हालत हुई है। फौरी तौर पर उनको ट्रीटमेंट दिया गया और फिर रिपोर्ट बनवाने के लिए उनको अब्बासी शहीद अस्पताल भी मुंतकिल किया गया। इस वक्त भी वो कराची के निजी अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं और इस वक्त होश में नहीं है। डॉक्टर्स के मुताबिक उनकी हालत खतरे से बाहर है, लेकिन कुछ भी कहना कब्ल अज़ वक्त होगा।
ہوگا, کیونکہ جب تک ان کو ہوش نہیں آ جاتا تو ان کی کیفیت کا اندازہ صحیح طور پر نہیں ہو سکتا. بے ہوش ہونے سے قبل جب ان سے گفتگو کی جا رہی تھی تو یہ بھی اندازہ لگایا گیا, ان کے شوہر اور ڈاکٹرز کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ صحیح طور پر گفتگو کا جواب نہیں دے پا رہی تھی. جو سوال ان سے پوچھا جا رہا تھا وہ اس کا جواب ٹھیک طریقے سے نہیں دے پا رہی تھی, ان کی حالت غیر ہو رہی تھی اور پھر وہ بے ہوش ہو گئی ہیں. ان کے جسم سے زہر کو صاف کر دیا گیا ہے اور ان کا ٹریٹمنٹ اس وقت بھی جاری ہے, لیکن کہا یہ جا رہا ہے ڈاکٹرز کی جانب سے کہ حالت خطرے سے باہر ہے. لیکن کچھ بھی کہنا قبل اس وقت ہوگا, جب تک ثنا فیصل ہوش میں نہیں آ جاتی اس وقت تک ان کی صحیح طور پر کیفیت نہیں بتائی جا سکتی. ڈاکٹر نے انکشاف کیا کہ ثنا فیصل کو زہر دیا گیا ہے, فوری طور پر ان کو طبی امداد دی گئی. اہم خبر دیں گے, افسوسناک خبر ہے. اب تک نیوز کے دیکھنے والے جو خاص طور پر ثنا فیصل کا پروگرام خفیہ دیکھتے ہیں ان کے لیے بھی یہ افسوسناک خبر ہے اور تمام صحافتی برادری کے لیے بھی ایک لمحہ فکریہ ہے کہ اس طرح سے ہیلے بہانے سے ان کو زہر دیا گیا. ثنا فیصل جو اب تک نیوز پر شو کرتی ہیں, اپنا ایک پروگرام ہوسٹ کرتی ہیں خفیہ, اور اس 14-15 سال کا جو یہ لڑکا تھا ان کے شوہر کے مطابق اس نے یہ ظاہر کیا کہ وہ ان کا مداح ہے, وہ ان کا فین ہے, ان کے پروگرام بہت پسند کرتا ہے, شوق سے دیکھتا ہے, اور اسی وجہ سے اس نے اصرار کیا کہ ثنا فیصل اس لڑکے کے ساتھ سیلفی بنوائیں. ثنا فیصل نے سیلفی نہیں بنوائی, جس کے بعد وہ لڑکا کچھ جذباتی ہو گیا اور اپنے جذبات میں اس نے کہا کہ وہ آئس کریم آپ کے لیے لایا ہے, اس آئس کریم کو ضرور کھائیں. بے حد اصرار پر ثنا فیصل نے وہ آئس کریم کھائی اور فوری طور پر ان کی حالت غیر ہونے لگی, جس کے بعد ان کو اسپتال منتقل کیا گیا اور ثنا فیصل کو ڈاکٹرز نے فوری طور پر بتایا کہ زہر کھانے کی وجہ سے ان کی یہ حالت ہوئی ہے. فوری طور پر ان کو طبی امداد بھی دی گئی. کاشف نذیر ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے موجود ہیں, ہم ان سے مزید بات کرتے ہیں. کاشف نذیر, بتائیے گا کہ ڈاکٹرز کا کیا کہنا ہے کہ مزید کتنے گھنٹے میں ثنا فیصل کو ہوش آ جائے گا؟ بالکل, ثنا فیصل کو نجی اسپتال کراچی کے اشفاق محمودیل میں شفٹ کیا تھا اور ڈاکٹروں کی جانب سے کچھ ہی گھنٹے بتائے گئے تھے کہ کچھ ہی گھنٹے میں ثنا فیصل کو ہوش آ جائے گا. اس کے بعد ان کے اندرونی معاملات جو ان کے اندر زہر جانے کی وجہ سے جسم کے اندر نقصان پہنچا ہے وہ بات سامنے آئے گی اور تمام تر ٹیسٹ بھی اس کے بعد ہی کیے جائیں گے. اس کے بعد اب تک یہ اطلاعات موصول نہیں ہو سکی ہے کہ ثنا فیصل کو ہوش آیا یا نہیں آیا, لیکن البتہ جو لوگ وہاں پر موجود ہیں ہاسپٹل میں, یہ ان کا کہنا ہے کہ کچھ دیر قبل ان کو ہوش نہیں آ سکا تھا. یہ بھی امکان ہے کہ اب ان کو ہوش آ جائے اور اس کے بعد ان کے تمام تر ٹیسٹ کیے جائیں اور تمام تر جائزہ لیا جائے کہ ان کو اندرونی طور پہ کتنا نقصان پہنچا ہے اور زہر جسم میں جانے سے کیا کیا چیزیں مزید خراب ہوئی ہیں. کاشف, یہ بھی بتائیے گا کہ اس وقت ان کے شوہر ان کے ساتھ موجود ہیں, ان کے فیملی ممبرز ان کے ساتھ موجود ہیں, ان کا کیا کہنا ہے کہ کس طرح سے وہ لڑکا ان تک پہنچ سکا اور اس نے پہلے سیلفی بنوانے کی خواہش کی اور اس کے بعد آئس کریم بھی پیش کی؟ بالکل, ان کے شوہر ثنا فیصل کے شوہر جو ہماری بات ہو سکی, انہوں نے یہی بتایا کہ رات تقریباً 1:30 بجے کا وقت تھا جس دوران یہ واقعہ پیش آیا. وہ نارتھ ناظم آباد کے علاقے حیدری میں موجود تھے اور اس دوران ایک لڑکا آیا ہے جس کی عمر 14 سے 15 سال کے درمیان ہے. انہوں نے پہلے آگے اس لڑکے نے اصرار کیا ہے سیلفی بنانے کا. ثنا فیصل نے اس کو سیلفی بنانے سے انکار کیا ہے, جس کے بعد تھوڑی دیر بعد وہ دوبارہ آیا ہے اور آنے کے بعد اس نے آئس کریم لے کے آیا ہے اور آئس کریم کھلانے کے لیے اصرار کیا ہے. ثنا فیصل نے اس کو 2 سے 3 مرتبہ آئس کریم کھانے سے منع بھی کیا, لیکن اس کے باوجود اس کے مسلسل اصرار پر ثنا فیصل نے آئس کریم کھائی. آئس کریم کھاتے ہی کچھ دیر بعد ہی ثنا فیصل کی حالت غیر ہونے لگی, جس کے بعد انہیں کراچی کے نجی اسپتال نارتھ ناظم آباد کے ضیاءالدین اسپتال منتقل کیا گیا, جہاں پر ان کو ایمرجنسی میں انیشیل ٹریٹمنٹ دی گئی, جس کے بعد انہیں عباسی اسپتال لے جایا گیا. وہاں پر ان کا پراپر میڈیکل کیا گیا. پراپر میڈیکل کرنے کے بعد وہ میڈیکل رپورٹ حیدری تھانے میں نارتھ ناظم آباد میں جمع بھی کرائی گئی اور اس کے بعد ثنا فیصل کو دوبارہ پرائیویٹ اسپتال لے جایا گیا, جس کے بعد اس وقت وہ کراچی کے اشفاق میموریل ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں اور ڈاکٹروں نے ان کی حالت خطرے سے باہر بتائی ہے. اچھا کاشف, یہ بتائے گا کہ اب تک کا کیا معلوم ہو سکا ہے 14-15 سال کی عمر کا ایک لڑکا جس نے آ کے اصرار کیا کہ ثنا فیصل ان کے ساتھ سیلفی لے اور اس کے بعد آئس کریم کھلائی, کیا صرف ایک لڑکا تھا, ایک بچہ تھا یا اس کے ساتھ کوئی اور بھی بچے شامل تھے؟ بالکل, اس بات کی اب تفتیش کرنا شروع ہوں گے کہ تمام تر معاملات کیسے ہوا. جو اس منظر عام پر آیا وہ وہی 14 سے 15 سال کا لڑکا آیا اور اس نے بالکل بچکانہ اسٹائل میں آ کر آئس کریم دینے کی
آئس کریم دی اور آئس کریم دینے کے بعد اصرار کیا کہ اسے کھا لو، لیکن اب تک یہ چیز سامنے نہیں آئی ہے، نہ ہی ان کے شوہر کی جانب سے آئی ہے کہ ان کے پیچھے اور بھی لوگ موجود تھے۔ ظاہر سی بات ہے جب اتنا بڑا انسیڈنٹ ہو چکا ہے تو اس کے بعد واقعے کا مقدمہ بھی درج کیا جائے گا، اور پولیس کے ساتھ خود اب تک نیوز کی ٹیمیں مل کر اس بات کی تحقیقات کریں گی کہ یہ معاملہ کیسے پیش آیا، اس لڑکے کے پیچھے اور کتنے لوگ موجود تھے، اور اس میں اصل سچ کیا ہے، کیوں اس طرح کا واقعہ پیش کیا، یہ تمام ٹھیک ہے، کاشف نذیر ہمیں اس بارے میں اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ آپ کو ایک بار پھر سے اہم خبر دیں گے، اب تک یہ پروگرام خفیہ کی اینکر ثنا فیصل کو نامعلوم لڑکے نے زہر دیا، اور ثنا فیصل ہیلری مارکیٹ میں اپنے شوہر کے ساتھ آئس کریم کھانے گئی تھی، وہاں پر ایک بچہ آیا، پہلے اس نے اصرار کیا کہ میرے ساتھ سیلفی بنائے، جس پہ ثنا نے جب منع کیا تو اس نے اصرار کیا کہ آپ آئس کریم کھائیں، لیکن ثنا نے بہت بار ان کو منع کیا، لیکن اس کے بعد ایک بچے کو دیکھتے انہوں نے آئس کریم کھائی اور اس میں زہر تھا۔ جب وہ اسپتال پہنچی ہیں ڈاکٹر نے یہ انکشاف کیا۔